يا شهر البركات، يا رمضان. آئیے آج کے درس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وضو کے مستحبات کیا ہیں، کہ جن کاموں کو کرنا اچھا ہے وضو کے معاملے میں. ایک تو گردن کا مسح کرنا، دوسرا قبلے کی طرف منہ کر کے پاک اور اونچی جگہ بیٹھنا. کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اس کا اہتمام آج کل کے زمانے میں کرنا مشکل ہوتا ہے، کیونکہ باتھ رومز آلریڈی اس طرح کے بنے ہوئے ہیں، لیکن اگر کر سکتے ہیں تو اچھی بات ہے. اسی طرح پانی بہاتے وقت اعضاء پر ہاتھ پھیرنا، بغیر ضرورت دوسرے سے مدد نہ لینا، دنیا کی باتیں نہ کرنا. یعنی وضو کرتے وقت بعض دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ وضو خانوں میں لوگ بیٹھے باتیں بھی کر رہے ہیں اور وضو بھی ہو رہا ہے، تو کانسنٹریشن سے وضو کرنا چاہیے. یہ وضو کے مستحبات میں ہے. اچھا، اسی طرح وضو کے بعد کلمہ شہادت آسمان کی طرف منہ کر کے پڑھنا.